صديق سيد الشهداء خادم کربلا سے اس پرسے میں شرکت کے لیے حاضر ہوا ہے. دعا گوں مالک ہر رضا دار ہر ماتم دار ہر اسر دار کو ان مصیبت کے ایام میں اپنے در پر اپنے بچوں کے پرسے کے لیے طلب فرمائیں. ان مصیبت کے ایام میں اپنے پرسے کا آغاز راوی بیان کرتے ہیں کہ جب خیام اہل بیت سے ایک ایک شہید مرنے کے لیے میدان میں جاتا تھا تو دو لمحے ایسے تھے اس خاندان اہل بیت میں کہ لگتا تھا جیسے قیامت آ جائے گی. ایک میرا شہزادہ ہم شکل پیغمبر جب مرنے کے لیے خیمے سے جانے لگا تو یہ کیفیت تھی. ایک کیفیت تھی جب میرا مولا حسین آخری رخصت کے لیے اپنی بہن سے ملنے خیمہ میں آیا. مالک آپ کی آوازوں پر اپنی رحمت نازل فرمائے. آپ کو کسی غم میں نہ رونے دے سوائے غم مسلم کربلا کے. اپنے پرسے کا آغاز اس کائنات کی سب سے بڑی مصیبت کے ذکر سے کر رہا ہوں. الوداع Oh,
گئی روتی ہوئی حسین کے
पास गर नहीं लो मैं सवार करती हूँ पास गर नहीं वाइज हुआ सवार जो जहरा का लाडला شاہن جب الوداع کہا کوہرام مچ گیا کوہرام مچ گیا پانی مانگے نہ کوئی پانی مانگے نہ کوئی رو کے سکینہ بولی پانی مانگے نہ کوئی رو کے سکینہ بولی پاس بابا کے میرے دوسرا پاس نہیں پانی مانگے نہ کوئی التجا ہے یہ میری کوئی پیاسا نہ کرے شکوے تشہ نہ لبی پاس بابا کے میرے دوسرا پاس نہیں پانی مانگے نہ کوئی رو کے سکینہ بولی پاس بابا کے میرے دوسرا پاس نہیں پانی مانگے نہ کوئی رو کے سکینہ بابا کے میرے دوسرا پاس نہیں پانی مانگے نہ کوئی رو کے سکینہ بولی پاس بابا کے میرے دوسرا پاس نہیں پانی مانگے نہ کوئی رو کے سکینہ بولی بس بابا کے میرے دوسرا پاس نہیں ہائے ہائے پانی مانگے نہ کوئی رو کے سکینہ بولی بس بابا کے میرے دوسرا پاس نہیں پانی مانگے نہ کوئی رو کے سکینہ بولی بس بابا کے میرے دوسرا پاس نہیں پانی مانگے نہ کوئی رو کے سکینہ بولی ہے بس بابا کے میرے دوسرا التجا ہے یہ میری کوئی پیاسا نہ کرے شکوے تشہ نہ لبی پاس بابا کے میرے دوسرا پاس نہیں پانی مانگے نہ کوئی رو کے سکینہ بولی پاس بابا دوسرا پاس نہیں پانی مانگے نہ کوئی رو کے سکینہ بولی پاس بابا کے میرے دوسرا پاس نہیں التجا ہے یہ میری کوئی پیاسا نہ کرے شکوے تشنہ نبی
ماتت عن
مانگے نہ کوئی روز تو دیکھ پر